السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله متابعينا في البث المباشر من المسجد الحرام. كما تشاهدون بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ سب بھائی ٹھیک ہوں گے اچھے سے ہوں گے سب کو میری طرف سے جمعۃ الوداع مبارک آج جمعہ کا دن ہے یہ دیکھیں آپ پیچھے سے درگاہ شریف تو آج میں آپ کو درگاہ شریف کا سارا ویو دکھاؤں گا یہ دیکھیں گائز آج میرے بولا آج جمعہ مبارک ہے آج یہاں پہ آئیں گے دیدار کریں گے اللہ کا اور نماز پڑھیں گے اس سے دل تھوڑا شانت رہتا ہے اور ایک بات ہے اللہ سب کو سلامت رکھے جو بے روزگار ہے بے روزگار اسے دے کیونکہ یہاں کشمیر میں بہت بے روزگاری ہے بہت زیادہ حد سے بھی زیادہ بے روزگاری ہے اللہ سب کو اپنے حساب سے روزگار عطا کرے تو فرینڈس بنتے رہیے آج میرے دوست نے مجھے کعبہ شریف کا فل ویو بھیجا ہے ایسے مومنٹس بھیجے ہیں میں اس ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گا کیسے مومنٹس ہیں وہ تو بنے رہے